17 रमजान मुबारक 58 हिजरी 678 ईस्वी, दो जहानों की मलका, कुरान की सबसे पहली हाफजा, रूए ज़मीन की सबसे बड़ी आलमा, अल्लाह के हबीब की हबीबा, नबी की रफ़ीका, उम्मत की शफीका, बाकिरदार, वफादार, पाक सूरत, पाक सीरत, दयानतदार, अमानतदार, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा बिन्त अबी बकर ज़ौजन नबी करीम शफ़ीउल मुज़निबीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़ाहिरी पर्दा कर जाने के 47 या 48 साल बाद तक इस उम्मत की रहनुमाई फरमाकर आखिरकार हुजरे में हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो को जगह देकर मक्का में पैदा होने वाली हजरत आयशा बिनते अबी बकर हजरत सय्यदिना अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से अपना जनाजा पढ़वाकर मदीना पाक जन्नतुल बकी में आराम फरमा हो गई। है खुदा का तू खास इंतखाब आयशा, तेरे शोहर रिसालत मआब आयशा, अक़द से कब्ल जिब्राइल ने दी नवीद, कमली वाले मोहम्मद का ख्वाब आयशा, मेरे कल्ब व जिगर में महकते रहें फरमान तेरे मिसले गुलाब आयशा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से 2210 अहादीस मरवी हैं। सहीहैन के अंदर 1297 अहादीस 1297 और जिसमें से 174 अहादीस 174 मुत्तफ़क़ुन अलैहि हैं। बुखारी शरीफ के अंदर आपसे 54 अहादीस मरवी हैं और मुस्लिम शरीफ में 99 अहादीस आपसे मरवी हैं। अन अबी सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमन या आयशा हादा जिब्राइल युक़रिउकी सलाम फ़क़ुल्तु व अलैहि सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू तरा मा ला अरा तुरीदु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाहुल बुखारी व मुस्लिम। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला फरमाती हैं कि एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ लाए और मुझे फरमाया या आयशा ये जिब्राइल हैं और ये आपको सलाम पेश कर रहे हैं। अल्लाह और अल्लाह के हबीब के दरमियान जो अमीन है वो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को सलाम पेश कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आप देख सकते हैं वो मैं नहीं देख सकती। अल्लाह क्या ही फजीलत है। दूसरी हदीस भी मैं आप हज़रात के सामने रख दूँ। अन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अन जिब्राइल जा बिसूरतिहा फी खिरकति हज़रा इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल इन हादिही ज़ौजतुका फ़िद दुनिया वल आखिरा रवाहु तिरमिज़ी। जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास तशरीफ लाए और सबज़ रेशमी कपड़े के अंदर हज़रत आयशा उम्मुल मोमिनीन की तस्वीर थी आपके पास और फरमाया नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये आपकी ज़ौजा हैं दुनिया और आखिरत के अंदर। अल्लाहु अकबर। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला को दुनिया के अंदर ही जन्नत की बशारत मिल गई और क्यों ना मिले, नबी का जो साथी है उसे जन्नत की बशारत ना मिले ये तो मुमकिन ही नहीं। लिहाजा 500 दिरहम के अंदर कवारी ज़ौजा की सूरत में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह हुआ। बाकी अज़वाज बेवा थी। तमाम हमारे लिए काबिल इज़्ज़त हैं। अल्लाह तमाम के ऊपर अपनी रहमत कामिला फरमाए। मेरे भाइयों 2-3 बातें मैं आप हज़रात के सामने रखता हूँ शादी से मुताल्लिक़। बाद हज़रात फरमाते हैं शादी कम उम्र हो, कम उम्री की शादी हो या ज़्यादा उम्र की हो, याद रखें नबी का हर काम रब की मर्ज़ी से होता है, रब की मर्ज़ी के बगैर नहीं होता। और रब का हर काम वो बिल्कुल ठीक होता है 100%। उसमें हिकमत होती है और वो ही सही काम होता है। लिहाजा अगर इस शादी के ऊपर कम उम्री पर कोई एतराज़ करेगा तो वो डायरेक्ट रब के ऊपर एतराज़ करता है, क्योंकि रब के कामों में वो नुक्स निकालता है। तो लिहाजा इस कम उम्री के टॉपिक पे हमें गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। हमें ये कहना चाहिए कि ये रब का काम है और नबी का हर काम रब के मर्जी और मंशा से होता है। लिहाजा इस पे जैसे रब राजी, नबी राजी, हमें राजी रहना चाहिए। बेटी देने वाला और बेटी को अपनाने वाला और अल्लाह का हुक्म और जिब्राइल लाने वाला सब राजी, तो हम किस चीज के काजी। लिहाजा मेरे भाइयों दूसरी सूरत कि कम उम्री की शादी, इसमें भी हिकमत। क्या पता अल्लाह ताला ये चाहते हो कि मेरी नबी की जो जिंदगी है वो शरीके सफर की सूरत में लंबे अरसे तक रहे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पर्दा कर जाने के 47 या 48 साल बाद तक उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा उम्मत की रहनुमाई फरमाती रही। सहाबा इकराम को जब पेचीदा मसाइल दरपेश होते तो वो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला के दर पे आते। और तीसरी बात याद रखें, ये साइंसी बात भी है, हिकमत के तकाज़ों की बात भी है और अकली बात भी है। अरब की जो ग़ज़ा थी वो तमाम विटामिन डी से भरपूर थी।
کھجور طاقت، اونٹنی کا دودھ مکمل طاقت، جو مکمل طاقت۔ اب غذا ہی یہ جس کی ہو، اوپر وہ گرم علاقہ ہو، تو انسان جلد اس عمر کو پہنچ جاتا ہے جو شرعی عمر کہلاتی ہے، جس میں شرعی امور بجا لانے کا حکم ہے۔ اور نمبر 4، عرب کے اندر عام کلچر تھا کہ کم عمری کے اندر شادی کر لی جاتی تھی۔ بعض دفعہ تو ایسے واقعات تاریخ کے اندر موجود ہیں کہ 2 3 سال کی ایج کے اندر شادیاں ہوئی ہیں، 4 میں ہوئی ہیں، 5 میں ہوئی ہیں، 6 میں۔ لیکن ہم بستری اور سنت ادا تب ہی ہوتی تھی جب شرعی عمر کو زوجہ ان کی پہنچ جاتی تھی۔ صرف یہ ہوتا تھا عرب کے کلچر میں دشمنیاں بہت ہوتی تھیں، تو وہ ایک دوسرے قبائل کے اندر رشتہ بھیج کے فوراً سے نکاح کر لیتے تھے۔ کسی کی ایک بیٹی ہوتی تھی، اسے کہتے تھے ہمارا ابھی نکاح کرا دیں، پتہ نہیں اللہ آپ کو دوسری بیٹی دے نہ دے، بیٹا ہوتا رہے آپ کا، لہٰذا ہم آپ کے ساتھ رشتہ قائم کرنا چاہتے ہیں آپ کے قبیلے کے ساتھ۔ تو اسی لیے انبیاء کو بھی زیادہ شادیوں کا جو حکم ہے اس میں سے ایک حکم یہ تھا تاکہ انبیاء زیادہ سے زیادہ شادیاں اس لیے کر سکتے تھے، ان کا خواص تھا، یہ ان کا خاصہ تھا، عام امتی کو اجازت نہیں ہے 4 سے زیادہ کی۔ تو جب نبی زیادہ قبائل میں شادی کرتا تھا تو زیادہ قبیلے جو ہیں وہ اسلام کی طرف متوجہ ہو جاتے تھے، امن میں آ جاتے تھے، لڑائی پھر ان سے نہیں کرتے تھے جہاں شادی ہوا کرتی تھی۔ لہٰذا اللہ کے ہر کام میں حکمت ہے، اس پہ کوئی اعتراض نہ کیا کریں، اس طرف سوچا بھی نہ کریں، راضی رہا کریں، اس میں ہی بھلائی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں انس بن مالک فرماتے ہیں سمیعت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یقول فضل عائشہ علی النساء کفضل السرید علی سائر الطعام، رواه البخاری۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو تمام عورتوں پر ایسے فضیلت ہے جیسے سرید کھانے کو تمام کھانوں پر، سرید جو ہے عرب میں عمدہ کھانے کو کہا جاتا تھا، جو شوربے میں روٹی کوٹ کے کھائی جاتی تھی، صحت کے لیے اچھی تھی۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی جو فضیلت ہے وہ ایسی ہے کہ اگر منافق ان پہ تہمت لگائیں تو رب خود گواہ بن کر قرآن میں 17 آیتیں نازل فرمائے۔ اللہ اکبر، رب جس کا گواہ ہو، دنیا اس پہ کیا کمنٹس کرے اچھے اور کیا برے، وہ پاس ہی پاس ہے الحمدللہ، فاز فوزن فی الدارین ہے الحمدللہ۔ اور امانت دار اتنی تھی کہ صلح حدیبیہ کے موقع پہ نبی علیہ السلام نے فرمایا فتح مکہ کرنے جانا ہے، عائشہ یہ تیاری ہم کر رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ نے امت کو بتانا نہیں، کسی بھی صحابی کو بتانا نہیں۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر آتے ہیں ان کے والد گرامی اور فرماتے ہیں عائشہ کس چیز کی تیاری ہو رہی ہے؟ اب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے جھوٹ بھی نہیں بولا، بات کو انسنی کر دیا، اور کیونکہ نبی علیہ السلام نے منع فرمایا تھا، امانت میں خیانت نہیں کی، بتایا کچھ نہیں، امت کے نبی کے راز کو راز رکھا۔ اور میرا وجدان یہ کہتا ہے حضرت کہ اللہ تعالیٰ نے سیدنا صدیق اکبر کو جو انعامات دینے ہیں نبی کی خدمت اور اسلام کی خدمت پر، ان میں سے دنیا میں ایک جو چھوٹا سا انعام دیا ہے، کیونکہ ابھی اللہ پاک نے جنت میں اصل بڑے انعام دینے اپنے دیدار والے دوسرے، اس میں ایک انعام یہ دیا ہے کہ سیدنا صدیق اکبر کی بیٹی کو نبی کی رفیقہ حیات بنا دیا ہے۔ لہٰذا تمام لوگوں کو چاہیے نیکیاں کرتے جائیں، نیکیاں نسلوں میں شفٹ ہوتی ہیں، نیکیاں کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ اور میرے دوستو ہماری خواتین کو چاہیے کہ ملکہ دو جہاں کی زندگی کو فالو کریں، اپنائیں، انشاءاللہ یہ بھی دونوں جہانوں کی ملکہ بنیں گی انشاءاللہ، اور ان کے ساتھ جنت الفردوس میں بھی ساتھ رہیں گی ہماری خواتین انشاءاللہ العزیز۔ لہٰذا اپنے بچوں کے بہتر مستقبل اور حال دونوں کے لیے سیمینار اور پروگرامز کرائیں سیرت عائشہ پر، بالخصوص یونیورسٹیز کے اندر، تاکہ ہماری دونوں جہانوں کے اندر کامیابی کا سیرت عائشہ فلاح کا ذریعہ بن سکے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت میں سے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ شخصیت ہیں کہ جہاں سے آپ رضی اللہ تعالی عنہا پانی پیتی تھی، برتن کے اسی حصے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پانی پیتے تھے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی مبارک عمر کے آخر حصے میں حضرت ام المومنین کا چبایا ہوا مسواک یوز کیا، استعمال کیا، اتنی محبت کرتے تھے۔ یاد رکھیں قرآن کریم کی روح سے اہل بیت کے اندر ازواج مطہرات بھی شامل ہیں، لہٰذا امت مسلمہ جہاں احادیث مبارکہ والے اہل بیت کو مانتے ہیں اور ماننا بھی چاہیے، اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں، وہاں قرآن کریم والے اہل بیت کو بھی مانیں۔ قرآن کریم والے اہل بیت اور احادیث والے دونوں اہل بیت کی زندگیوں کو اپنائیں، اللہ تعالیٰ دونوں جہانوں کے اندر کامیاب فرمائے گا۔